बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। वक्त गुजर चुका है इस बात का कि जी के वो वोट जो थे वो किस तरह वो ठीक थे नहीं थे, उनको कहाँ पे चैलेंज होना चाहिए कहाँ पे नहीं होना चाहिए। लोग माजी की मिसालें निकाल निकाल के बता रहे हैं कि जी 1997 में जो थे वसीम सज्जाद, जब वो चौथी दफ़ा सेनेटर मुंतखब हुए, 18 वोट उनके ज़ाया हो गए। फिर उन्होंने रूलिंग, वो वोट ज़ाया होने के बाद बावजूद जीत गए। फिर रूलिंग उन्होंने दी कि जी कि जब विल ऑफ द वोटर का पता चल रहा हो क्लियर कट कि वो किसको वोट देना चाह रहा है, तो वो वोट ज़ाया तस्वर नहीं होगा। इसमें अदालतों के फ़ैसले भी हैं और कुछ लोग ख्याल कर रहे हैं कि जी के PDM को अदालत से खैर पै जाएगी या इलेक्शन ट्रिब्यूनल से खैर पड़ जाएगी, उनके हक़ में फ़ैसला हो जाएगा, ये ज़्यादती है। फिर ये जी के ये प्लान किया गया था, रूल्स कुछ कहते हैं और वो जो कह लें कि हदायतनामा जो है वो कुछ और कहता है। और जो फिर सेक्रेटरी ऑफ द सेनेट जो है उनकी जो स्टेटमेंट है, सईद गनी साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि जी के जो वो वोट खारिज कर रहे थे या मुस्तरद कर रहे थे मुज़फ़्फ़र हुसैन शाह साहब, तो शेरी जो रहमान है वो भागती हुई गई सेक्रेटरी के पास कि आपने तो ये कहा था, तो ये आप क्यों ज़ाया करें। वो कहते कि जी वो जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है वो मुझे मेरी बात नहीं चलने दे रहा, मैं क्या कर सकता हूँ। मेरे ख्याल में ये वोट जो हैं वो कैंसल्ड नहीं है, इनको तो कैंसल तस्वर नहीं किया जा सकता या मुस्तरद। तो अब जो लोग ये सोच रहे हैं कि जी के कोई मतलब ये इस खेल में से कोई चीज़ निकल आएगी, पैन नहीं, कुछ नहीं निकलना। ये जो वो, क्योंकि ये जो सियासत का खेल है और सियासत के खेल में बकौल इल्लामा इकबाल कि जो शातिर का इरादा होता है वो पशीदा होता है, वो फर्दी से भी और प्यादे से भी पशीदा होता है। तो अब शातिर का इरादा जो भी हो, फैसला उसका सामने आ गया है। फैसला ये है कि यूसुफ रज़ा गिलानी नहीं चाहिए था यार, सिंपल। अब इसको मान जाएं या तो फिर अपनी गलतियों कोताहियों को देखें कि आप वोट ठीक जगह ला लेंगे। अगर आपके वोट, क्योंकि बिलावल भुट्टो जरदारी कह रहे हैं कि जी कि वो जो लोग ये कह रहे हैं कि नून लीग के वोटर टूटे और उन्होंने जनाब कोई तिगड़म की और किसी के कहने पे वो ठप्पा इधर से इधर लगाया, ये उनको यही कहना चाहिए, उनको 100% यही कहना चाहिए। कुछ वीडियोस भी हैं कि वो स्टैंप लगाने से पूछ रहे हैं पहले कि जी कितने लाना है। उन्होंने कहा कि जी कि वो डब्बे में अंदर जहाँ मर्जी लगा दें वोट, स्टैंप लगा दें, लेकिन उनको बिलावल भुट्टो जरदारी को यही कहना चाहिए। और पहली बात ये है कि यार ये सेनेटर लोग हैं, मतलब इनको नहीं पता कि वोट कहाँ पे, मोहर कहाँ पे लगानी है। तो फिर अल्लाह ही हाफिज़ है, तो फिर भुगतो पाएँ। तो ये एक कितना मुश्किल है कि आप अपने लोगों को बिठा के समझाएं यार कि ये पाए ना वोट इत्थे लाना जे, 10 मिनट लगते हैं ये वाला एक डेमोन्स्ट्रेट करके। लेकिन मामला ये नहीं है, मामला ये है कि इस खेल के अंदर जो है वो पाकिस्तान या वैसे भी जो ये इस खेल के जो असूल हैं वो होते हैं, ताकत वाले असूल होते हैं। और ताकत की जो जितनी भी डायमेंशंस होती हैं उसमें एक ही असूल कार फरमा होता है कि जो ताकत को चीज़ पसंद होती है वही कानून होता है। इंसान ने ज़ोर ज़बरदस्ती करके यहाँ पे इंसाफ लागू करने की कोशिश की है, तख्लीक किया है, और कि जी के इंसाफ यूँ होगा यूँ होगा, पायन ये इस तरह नहीं होता। और वो जो इंस्टीट्यूशन बना के आप इंसाफ करने की बात करते हैं, फिर वो इंस्टीट्यूशन तगड़े होने चाहिए। और वो इंस्टीट्यूशन उसी वक्त तगड़े होते हैं जब आप अपनी ताकत को इस्तेमाल करते हैं। ताकत इस्तेमाल करने का मौका PDM के पास आ चुका है। वो लोग जो कहते थे कि जी के हमें जो है वो मतलब ये कि प्रोसेस के अंदर रह के ही प्रोसेस में अपना रास्ता निकालना चाहिए, मैं समझता हूँ कि वो ठीक कहते हैं। लेकिन बात ये है कि वो ठीक उसी सूरत में होता है कि जब कोई दूसरा फ़रीक़े सानी जो है वो असूल को तस्लीम करे या उससे किसी न किसी तरीके से असूल को तस्लीम करवाया जाए। अब जब उनको पता है कि जनाब के मर्ज़ी तो हमने अपनी करनी है और ये ज़्यादा से ज़्यादा क्या करेंगे, चीख चिल्ला के हम अदालत जाएंगे, हम वहाँ जाएंगे, हम उधर भी जाएंगे, हम उधर भी जाएंगे, ये कह कला के तो वो क्या कहते हैं कि पुरानी तरह पे काम करेंगे। जब ये अगली पार्टियों को, फ़रीक़े सानी को जब ये यकीन होगा तो फिर यही करेगा वो। जब उसको ये पता होगा कि पैन ने तमाशा ला देना है, इसने तो हमें छोड़ना नहीं है, तो फिर वो बात करने से पहले, काम करने से पहले, कोई चीज़ फिट करने से पहले 100 दफ़ा सोचेगा। ये वोट जो इधर उधर मोहर लगाने से पहले भी लोग जो हैं वो 100 दफ़ा सोचेंगे। तो पॉइंट इसमें ये है कि जो PDM है उसके पास अब ऑप्शंस क्या हैं। क्या किसी अदालत का जाके दरवाज़ा खटखटाना है? बिल्कुल खटखटाना चाहिए। हुज्जत का जो कहते हैं तमाम हुज्जत करनी चाहिए, मैं इसके यानी हक़ में हूँ। और
مطلب یہ کہ قانونی جو تقاضے ہیں کاغذی کارروائی پوری کرنی چاہیے، نو ڈاؤٹ، لیکن کیا یہ جو اتمام حجت جو ہے یہ اس کو اتمام حجت تک ہی اگر رکھا جائے گا تو پھر ٹھیک ہے. اگر آپ اس پر اکتفا کر لیں گے، اس پہ صبر و تحمل یا وہ کیا کہتے ہیں کہ گزارا کر لیں گے تو پھر ٹھیک ہے. پھر تو یہی ہے، پھر اے سجی ایک جدی چک لے دوجی تیار، جس کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں کہ پھر پولے کھانے باہر نہیں آنی، یہی کچھ ہونا ہے. تو اب دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اتمام حجت کریں اور اپنی اصل طاقت کی طرف لوٹ جائیں. اصل طاقت کیا ہے؟ اصل طاقت ہے پاکستان کے عوام. ان کو جا کے بتائیں پائن ہم آپ کا یہ کیس لڑنا چاہتے ہیں اور اگوں ہمارے ساتھ یہ ہوتا ہے، کبھی آپ کے نام پر، کبھی جناب ہمیں کرپٹ کہہ کے، کبھی کچھ کر کے، کبھی کچھ کر کے. اب ایک مجھے لگتا ہے کہ ایک پروٹیسٹ سے زیادہ پاکستان کے اندر ایک ڈائلاگ کی ضرورت ہے، اور وہ ڈائلاگ جو ہے وہ بہت بہتر ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر ہونا چاہیے، وہی فورم ہے اس کا. لیکن اگر کوئی پارلیمنٹ کو اپنی طاقت کے نشے میں یا طاقت کے بل بوتے کے اوپر بلڈوز کرنا چاہ رہا ہے تو پھر اس کا علاج یہی ہے کہ پھر وہ ڈائلاگ جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر کریں، آپ میدانوں میں کریں آپ ڈائلاگ. اور اس وقت جو کنسیڈر کی جا رہی ہیں چیزیں وہ یہ کی جا رہی ہیں کہ جناب کے جو رخ ہے نا وہ 26 مارچ والا جو لانگ مارچ ہے اس کو معنی خیز بنایا جائے. اب اس میں اگر میں یہ کہوں کہ جو فریق ثانی ہے یا عمران خان صاحب اور ان کے جو ساتھی ہیں وہ اس کے لیے ذہنی طور پر تیار ہیں. وہ جو شیخ رشید صاحب جو بار بار بات کیا کرتے تھے کہ جناب کے آنسو گیس ہم نے ٹیسٹ کر لیا، یہ کر لیا، وہ کر لیا، تو وہ ذہنی طور پر تیار ہیں. اس لیے سینٹ میں یہ جو مور ہے، ٹھپا ہے، یہ یوسف گیلانی کے نام کے اوپر اس لیے لگا ہے. یہ میری اپنی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے، ہو سکتا ہے غلط ہو. یا یہ کہ سنجرانی صاحب نے وہ جو کہا مطیع اللہ جان کو انٹرویو دیتے ہوئے، جب انہوں نے کہا کہ وہ سارجنٹ ایٹ آرم جو ہے وہ 2 دن پہلے چینج کیا گیا، تو انہوں نے یوں کر کے کہا یار گلاں نہیں کرنے والی ہیں، تو یہ باتیں نہ کریں آپ. تو وہ مطلب کچھ چیزیں ان کے بھی ہاتھ بس میں نہیں ہیں. تو یہ جب یہ کام کیے جا رہے تھے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ فریق اول جو ہے وہ سمجھ رہا تھا یا سوچ رہا تھا کہ فریق ثانی زیادہ سے زیادہ کیا کر سکتا ہے. اس کی میکسیمم طاقت یہ ہے کہ وہ سڑکوں پہ آئے گا، تو ہم اس کا بھی علاج ڈھونڈ لیں گے. تو سڑکوں کا علاج ڈھونڈنے کے لیے میرا خیال ہے کہ فریق اول جو ہے وہ ہر وقت ہر طرح کا جو ہے وہ خطرہ مول لینے کے لیے تیار ہے، وہ ہر طرح کی بازی کھیلنے کے لیے تیار ہے. اس کی مثال یہ ہے کہ نیب والوں نے درخواست دے دی ہے ہائی کورٹ میں کہ جناب کہ مریم کی ضمانت کینسل کرو چودھری شوگر ملز والے کیس میں. یہ اپنی ضمانت کا ناجائز فائدہ اٹھا رہی ہیں اور یہ ان کو 1 سال بعد یاد آیا، 1 سال بعد، یعنی کیونکہ وہ تو شروع سے اٹھا رہی ہیں. نیب والوں نے بلایا تھا نا وہاں پہ دفتر اپنے پیشی کے لیے، میرا خیال اپریل ہی تھا میرا خیال ہے، یا مجھے یاد نہیں ہے ایگزیکٹلی وہ کون سا مہینہ تھا. تو اس میں انہوں نے جناب وہ ٹھاٹھیا ہو گیا تھا، نہیں میرا خیال ہے اپریل نہیں تھا، کوئی اور مہینہ تھا، ستمبر، شاید ستمبر تھا، اگست یا ستمبر تھا. تو اس کے بعد پھر انہوں نے بلانے کی ہمت ہی نہیں کی. تو انٹرنیشنل گارنٹرز تھے، کچھ اس طرح کی صورتحال تھی اور انٹرنیشنلی جو معاملات طے پا رہے تھے، چیزیں بدل رہی تھیں، اس میں اس وجہ سے مریم نواز کو پناہ حاصل تھی. اور مریم نواز صاحبہ جو تھیں وہ کھل کے بات کر رہی تھی، کسی کی جرت نہیں تھی مریم نواز کی طرف دیکھ جائیں، ان کو کوئی نوٹس ایشو کر دے، انہیں کہیں کہ بی بی تیری تو ضمانت سے کینسل کرنے لگے ہیں. اس طرح کا کوئی سین نہیں تھا. اب اچانک ادھر یہ سینٹ والا جو ایپیسوڈ ہے وہ ختم ہوا ہے، اپنے منطقی انجام تک پہنچا ہے، اور ساتھ ہی یہ والی درخواست آ گئی ہے ہائی کورٹ کے اندر. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کے یہ والے فریق نے، جو گورنمنٹ والا فریق ہے، اس نے طے کر لیا ہے کہ پائیں تسی سڑکاں دے آنا تانوں نبڑ لینے ہیں. تو اب جو آپشنز ہیں پی ڈی ایم کے پاس، وہ مجھے نہیں لگتا کہ اس کے علاوہ کوئی اور آپشن ہے. یا تو یہ ہے کہ پرانی تنخواہ پہ کام کرتے ہوئے باہر خود سرانے تھلے تھے جناب، چپ کر کے سو جاؤ اور انہیں کہیں کہ یہ ملک بھی تمہارا ہے اور یہ جناب نظام بھی آپ کا ہے، آپ جانیں، آپ کا کام جانیں، ہمیں دہی کھانے دیں، ہمیں جناب ولایت میں بھی سونے دیں اور ہمیں پاکستان میں بھی آرام سے رہنے دیں. اگر جو مائی باپ آپ کی مرضی، اگر یہ بارے میں نہیں ہے تو پھر پائیں ڈنڈے کھانے میں تیار ہو جاؤ. پھر آنسو گیس ہے، جیلیں ہیں، سلاخیں ہیں اور جناب سیل ہیں اور وہ کنٹینرز ہیں. تو لڑے، مقابلہ کرے. اور یہ جو ہے کہ جی کہ آپ پاکستان کے عوام کے
نام کے اوپر جو کہہ لیں پالیٹکس کر رہے ہیں، تو پھر اب اس کا عملی مظاہرہ کرنے کا وقت آ چکا ہے، اور وہ عملی مظاہرہ جو ہے وہ ہے جس کو کہتے ہیں زبردست قسم کی، جو کہتے ہیں نا اسٹریٹ پاور یوز کرنا۔ اس کے علاوہ اور کوئی آپشن پی ڈی ایم کے پاس نہیں بچی۔ فیصلہ ظاہر ہے کہ نواز شریف نے، آصف علی زرداری نے اور مولانا فضل الرحمان نے کرنا ہے۔ استعفے دیتے ہیں یا کوئی اور راستہ نکالتے ہیں، سڑکوں پہ آتے ہیں یا پارلیمنٹ کے اندر جا کے چوکڑی مارتے ہیں یا کسی عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں، لگ جائے گا پتہ 2-4 دن میں۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ آپ کا۔